سے پتھر برسنے لگے، خطرے لگے،
سامنے ملنے لگے, ہمتیاں پسیٹانے لگی. اصل اختلاف اس میں تھا کہ آپ یہ منوانا چاہتے تھے کہ اس پوری کائنات میں زمین و آسمان الہ ہے تو وہ صرف اللہ ہے, اور اللہ کے سوا الہ کوئی نہیں. اسی کو بیان کیا سورت صافات میں اور اس کی آیت نمبر 35 میں, انہم قالوا اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ یستکبرون, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا الہ کوئی نہیں تو وہ تکبر کرتے ہیں, سرکشی کرتے ہیں, تمرد کرتے ہیں. ویقولون, اور وہ کہتے ہیں, آئنا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون, کیا ہم اپنے الہوں کو چھوڑ دیں ایک شاعر اور مجنون کے کہنے پر. یعنی وہ آپ کو شاعر بھی کہہ رہے اور مجنون. مجنون اس لحاظ سے کہ آپ جگہ جگہ, گلی گلی, محلہ محلہ, ایک ایک فرد کے سامنے بار بار ایک بات کو دوہرا رہے ہیں, قولوا لا الہ الا اللہ, کلمے تو مجنون ہو گئے. جہاں دیکھو, کس جگہ پہ دیکھو, جب دیکھو, ایک ہی رٹ لگا. پرانے بات کو سنتے تو وہ سمجھتے یہ شعر و شاعری ہے, کہتے یہ شاعر ہے اور یہ مجنون ہے. بل جا حق, نہیں نہیں, بلکہ وہ پیغمبر لایا ہے سچی بات, وصدق المرسلین, اور اس نے تصدیق کی ہے سب رسولوں میں. شاعر بھی نہیں ہے, مجنون بھی نہیں ہے, بلکہ وہ سچی بات اور حق بات لے کے آئے. اصل اختلاف کس میں ہوا؟ لا الہ الا اللہ. اس سے ذرا اگلی سورت میں آئیں, سورت صاد. سورت صاد اور آیت نمبر ہے 5. وَعَجِبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِّنْهُمْ, اور انہیں اس بات پہ تعجب ہو گیا کہ ایک ڈرانے والا انہی میں سے آ گیا, انہی کی برادری کا آدمی, بشر, انسان اور آدمی. اس پر انہیں تعجب ہو گیا اور کافر کہنے لگے ہیں, ہذا صاحب کذاب, یہ جادوگر ہے اور یہ کذاب ہے. دیکھتے چلے جائیں اس دعوت کے نتیجے میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر کس قدر الزام, بہتان, فتوے لگائے جا رہے ہیں, پھپھیاں کسی جا رہی ہیں کہ جادوگر ہے, یہ قصاب ہے. یہ ذہن میں رکھیں کہ جب بھی آپ اس مسئلے کو بیان کریں گے, لا الہ الا اللہ, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ
کہ لوگ آپ کے گھٹنے چھوئے، لوگ آپ کے ہاتھ چومیں، لوگ آپ کو حضرت جی حضرت جی کہہ کے بلائیں، اور آپ محلے سے گزریں تو لوگ اٹھ کے آپ کا استقبال کرنے لگے ہیں؟ نہیں، کبھی نہیں ہوگا. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ مداہنت کر رہے ہیں، چھپا رہے ہیں، باؤں چھپا لیں، مول مول کر لیں، بدلو دہلو بدو دہلو، کہ وہ چاہتے ہیں کہ تو نرمی اختیار کرے تو وہ بھی مارنے میں نرم ہو جائیں. یہ جو آج کل علماء اور خطباء اس بات میں خوش ہوتے ہیں کہ ہم پر سارے لوگ راضی ہیں، سب طبقے ہمارا احترام کر رہے ہیں، اور محلے میں رہنے والے لوگ فخر کرتے ہیں کہ ہمارے مولانا بڑے اچھے ہیں، ان کے پیچھے ہر مکتب فکر کا بندہ نماز پڑھتا، کسی کو کچھ نہیں کہتے اور سارے اس پر راضی ہیں. یہ کبھی نہیں ہو سکتا. اگر مسئلہ توحید وہ شخص بیان کرے جسے 40 سال تک لوگ صادق کہتے رہے، امین کہتے رہے، اپنے جھگڑوں میں فیصل مانتے رہے، اپنے تنازعات میں ثالث مانتے رہے، اس میں کنواری لڑکیوں سے زیادہ حیا ہے. اتنا باحیا آدمی ہے، حسب بھی اس کا اعلیٰ ہے، نسب بھی اس کا اعلیٰ ہے، اخلاق انکا لعلیٰ خلق عظیم، اس مرتبے پر فائز ہے، لیکن اسے کیا کہا جا رہا ہے؟ ہذا صاحب کذاب، مجنون ہے، شاعر ہے، جھوٹا آدمی ہے، اساتین الاولین ہے. تو جب لوگوں نے اتنی بڑی ہستی کو نہیں چھوڑا، تیرا عالم اور تیرا خطیب کوئی آسمان سے گرا ہے کہ وہ توحید بیان کرے اور لوگ اس کا احترام کریں، لوگ اس کی عزت کریں، سارے لوگ اس کے پیچھے چلیں؟ یہ نہیں ہو سکتا. مداہن ہے، اللہ کی توحید پر پردہ ڈال رہا ہے، اللہ کے قرآن کو چھپا رہا ہے. تو یہ ذہن میں رکھیں، جب آپ توحید بیان کریں گے یا تو آپ چھپائیں، مداہن بنیں، بیان نہ کریں. اور اگر بیان کرنا ہے تو یہ سب کچھ ہونا ہے. وہابی بھی لوگ کہیں گے، استاد بھی کہیں گے، بے ادب بھی کہیں گے، منکر بھی کہیں گے، فتوے بھی لگائیں گے، پاگل بھی کہیں گے، مجنون بھی کہیں گے. امام الانبیاء کے ساتھ جب یہ سب کچھ ہوا، اس طریقے سے جو بھی توحید بیان کرنے والا ہوگا اسے فتووں کا، فتویوں کا سامنا لازمت کرنا. یہ ہمارے لیے سبق ہے. دیکھیں، ہمارے ساتھ یا کوئی مبلغ توحید بیان کرنے والا، اس کے ساتھ آج تک یہ ہوا الا ماشاءاللہ کہ اس کے گلے میں رسی ڈالی جائے اور اس کے اتنے پل چڑھائے جائیں کہ اس کی زبان باہر نکل جائے، گندی کوچریاں اس کے اوپر لاد دی جائیں اور اس کی بیٹی کے منہ پہ تماچے مارے جائیں اور اس کی بڑی بیٹی کو نیزے مارے جائیں اور وہ اونٹ سے گر پڑے اور زخمی ہو جائے اور شہادت ہو جائے، اس کی سڑک سے گزرنے لگے تو دند کے ٹوکرے اس کے بالوں پر، اس کے اوپر پھینک دیے جائیں، پتھر لگاتار اس کو مارے ہوئے. یہ کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے نا، حالات بدلے ہوئے ہیں، حالات بدلے ہوئے ہیں. تو جب آپ پر کوئی مصیبت، کوئی دکھ، کوئی غم اور کوئی تکلیف اس مسئلے کے سنانے میں آئے، تو آپ نے فوراً نبی پاک کی تکالیف کو یاد کر، ان کے ساتھ تو یہ کچھ ہوا، یہ بھی ہوا، یہ بھی ہوا، یہ بھی ہوا،
میرے ساتھ تو یہ کچھ ابھی نہیں ہوا. اس کو جب بندہ یاد کرے گا تو پھر بندے کو تسلی ہو جائے گی کہ اگر مجھ پر فتوے لگ رہے ہیں، میرے راستے روکے جا رہے ہیں، تو یہ اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے. دیکھتے ہیں اب آپ کو ساحر بھی کہا جا رہا، کذاب بھی کہا جا رہا. کیوں؟ اجعل الآلہت الہ واحد، کس نے بنا دیا سارے الہوں کا ایک الہ؟ یہ ہے اصل تکلیف کہ ہم کہتے تھے اللہ بڑا الہ ہے اور یہ اس کے نیچے محکمہ تقسیم ہے اور یہ بھی الہ ہے، اور یہ کہتا ہے نہیں لا الہ الا اجعل الآلہت الہ واحد، اس نے بنا لیا سارے الہوں کا ایک الہ. اتنا حالہ نشیدن ہو جا، یہ تو بڑی عجیب بات ہے، بڑی عجیب بات ہے. وَانْتَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُ، چل پڑے سردار ان میں سے، چودھری اور سردار اور وڈیرے ہمیشہ یہی مخالف ہوتے ہیں شروع میں، جو شہر کے نواب ہوتے ہیں، شہر کے نمبردار ہوتے ہیں، شہر کے چودھری ہوتے ہیں، یہ سب سے پہلے مخالفت کرتے ہیں. یہ ٹھیک ہو جائیں تو پھر رعایا بھی ٹھیک ہو. تین طبقوں کی اصلاح پر قرآن بہت زور دیتا ہے، عالم، پیر اور سردار. عالم ٹھیک ہو جائیں تو مقتدی ٹھیک ہو جائیں، پیر ٹھیک ہو جائیں تو مرید ٹھیک ہو جائیں، اور چودھری سردار وڈیرے وہ ٹھیک ہو جائیں تو رعایا کیا ہو جائے گی. مولانا شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنجپیری رحمتہ اللہ علیہ حضرت صاحب کے بڑے خصوصی شاگردوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. 11 سال وہ بام بھجرا میں مولانا حسین علی کی خدمت میں، اور انہیں یہ انفرادی خصوصیت حاصل ہے کہ انہوں نے بیت اللہ میں مولانا عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ سے بھی قرآن کی تفسیر پڑھی، حضرت صاحب بھی پڑھی اور حضرت سندھی رحمت اللہ علیہ سے تفسیر پڑھی. ہم نے حضرت سندھی کی تفسیر کی جو طرز ہے وہ ہم نے نہیں پڑھی، لیکن ان کے ایک شاگرد سے میری ملاقات ہوئی. یہ بہت پہلے کی بات ہے، میں طالب علم تھا اور وہ ہمارے پاس آیا کرتے تھے، مولانا صدیق ان کا نام تھا اور وہ حضرت سندھی کے شاگرد، وہ کچھ حضرت سندھی کی باتیں سنایا کرتے تھے اور کچھ آیتوں کی تفسیر وہ سنایا کرتے تھے. لیکن میں اس وقت اتنی شعور کی عمر نہیں تھی، لیکن ایک بات ان کی تفسیر میں، طرز تفسیر میں مجھے یہ سمجھ آئی کہ حضرت سندھی رحمت اللہ علیہ کا خیال یہ تھا کہ پورے قرآن کا جو دعویٰ ہے نا، اور پورے قرآن کا جو مرکزی مضمون ہے نا، وہ ہے قاتلوہم حتی لا تکون جہاد فی سبیل، یہ ان کا خیال ہے اور وہ سارے قرآن کو اس پر فٹ کر دیں، ہر آیت سے وہ اس کو ثابت کرتے چلے گئے. کیوں؟ ان کی ٹکر تھی انگریز سے اور انہوں نے جہاد کیا تھا انگریز کے خلاف، تو بس یہ ذوق بن گیا نا. انہوں نے کہا کہ سارے قرآن کا خلاصہ اور دعویٰ ہے قاتلوہم حتی لا تکون، اس وقت تک اللہ کے رستے میں لڑتے رہو جب تک کہ فتنہ ختم ہو. ہمارے حضرت صاحب کا خیال یہ ہے کہ پورے قرآن کا نچوڑ اور پورے قرآن کا خلاصہ ہے فاعبد اللہ مخلصا له الدین، جس کو حامی مومن میں اللہ نے بیان کیا فادعوا اللہ مخلصین له الدین.
زمر میں کیا کہا؟ فاعبد اللہ، اللہ کی عبادت کر. اسے حامی مومن میں جا کے واضح کیا. عبادت کا کیا مطلب ہے؟ کہ فادعوا اللہ، غائبانہ حاجات میں مدد کے لیے پکارو اللہ کو. حضرت غور کیجیے، یہ حضرت صاحب کا خیال ہے. سارے قرآن کا خلاصہ زمر میں فاعبد اللہ، اللہ کی عبادت کر. اس کو کھولا حامی مومن میں فادعوا اللہ، مدد کے لیے غائبانہ پکارو تو اللہ کو پکارو. حضرت صاحب کہتے ہیں ان دونوں صورتوں کے دعووں کو اللہ نے سورت فاتحہ کی ایک آیت میں بند کیا. سورت زمر کے دعوے کو بیان کیا ایاک نعبد میں، اور حامیم مومن کے دعوے کو بیان کیا ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ ہی سے مدد. تو حضرت صاحب کا خیال یہ ہے کہ سارے قرآن کا خلاصہ یہ ہے ایاک نعبد، دونوں ہمارے یہ قابل احترام ہیں. ہمارے حضرت صاحب بھی اور حضرت سندھی، حضرت سندھی بہت بڑے آدمی، ایک سکھ خاندان سے وہ مسلمان ہوئے، ان کے والد ان کی والدہ سارے سکھ تھے اور یہ مسلمان ہوئے. ان کا آبائی وطن سیالکوٹ ہے، یہ سندھ کے نہیں ہیں، یہ سیالکوٹ کے. سندھ میں یہ پڑھتے رہے، بہت زیادہ تعلیم سندھ میں حاصل کی، اس وجہ سے سندھی مشہور، ورنہ ان کا اصل وطن جو ہے وہ سیاح. وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے، حضرت صاحب بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے. میں ایک بات یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ دونوں کے خیال میں کوئی زیادہ فرق نہیں. وہ کہتے ہیں قاتلوا حتى لا تكون فتنة، اور ہمارے حضرت صاحب کہتے ہیں معافیا نعبدو بھیا حتى لا تكون فتنة. تو یہاں حضرت صاحب فتنے سے کیا مراد لیتی؟ شرک. اس وقت تک اللہ کے رستے میں لڑتے رہو جب تک کہ شرک ختم نہیں. تو جہاد بھی کرنا ہے اللہ کی توحید اور اس کا علم بلند کرنے کے لیے کرنا ہے، اور شرک کے خاتمے کے لیے کرنا ہے. تو پھر دونوں کا خیال ملتا جلتا ہے مولانا محمد طاہر رحمت اللہ علیہ، حضرت سندھی کے بھی شاگرد ہیں اور مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ کے بھی شاگرد ہیں. اور انہوں نے انی میں بابا غلام رسول سے کتابیں، وہ کہتے ہیں کہ میری عادت تھی کہ جب میں پڑھتا تھا انی تو چھٹیوں کے دوران یا جمعرات کے دن یا کچھ وقت لے کر میں ارد گرد کے جگہوں میں چلا جایا تھا کہ توحید بیان کریں گے، قرآن سنائیں گے، لوگوں کی اصلاح ہوگی تو میں چلا جایا گا. ایک پن، اس کا نام بھی انہوں نے لکھا اس پن کا، کہتے ہیں میں اس میں گیا تو میں نے سوچا کہ اس پن کا جو چودھری ہے نا اس سے ملنا چاہیے، اگر چودھری مار گیا نا تو میرے لیے آسانی ہو جائے، اور اگر چودھری آڑے آ گیا تو پھر مشکل ہو. چودھری کا نام تھا محمد بوٹا چودھری. میں نے پتہ کیا، انہوں نے کہا یہ محمد بوٹا ہے، یہ چودھری ہے اس پن کا. میں اس کے پاس چلا گیا اور میں نے اس سے کہا کہ میں اس قریبی گاؤں سے آیا ہوں اور میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو قرآن کا ترجمہ بناؤں. چودھری کے لگ گئے تھے ترجمہ، وہ کتوں سے کھیلنے والے لوگ، جانور ڈنگر، یہ بھینس کتنے کی ہے، یہ گائے کتنے کی ہے، یہ کتا کہاں سے آیا. یہ جو کئی بڑے بڑے چودھری ہوتے ہیں یہ کتوں کے وراثی ہوتے ہیں، انہیں نسب یاد ہوتا ہے، نسب، اس کتے کی ماں فلاں تھی، اس کا باپ فلاں، یہ اللہ نے انہیں سزا دے رکھی ہے کہ کتوں کا نسب یاد رکھو. ماں کی اتنی خدمت نہیں کرتے جتنی کتیا کی کرتے.
کھلاتے ہیں، ریشمی بسترے ہوتے ہیں، ہمارے بندے آ رہے چونکہ یہ سرداری نظام ہے تو وہ بیٹھے ہوتے ہیں بلا بات ہی کتوں، کوئی کتا انگلینڈ سے منگوایا جا رہا ہے 7 لاکھ کا، 5 لاکھ نے کہا میں تو نہیں پڑھ رہا، کہتے ہیں میں مسجد میں گیا نماز پڑھ کے پھر میں نے کہا منت ہے آخر بوٹے نے ہتھیار ڈالا، چودھری صاحب نے کہا پڑھاؤ، میں نے اسے سورت فاتحہ شروع کروائی، کیا کہ نہ کرو ایا کرستین پہ آ کے میں نے اس کو مسئلہ سمجھا، مسئلہ توحید، چودھری کو مسئلہ سمجھ آ، جب اسے مسئلہ سمجھ آیا نا تو وہ ہر مہینے تیاری دیتا تھا، وہ دودھ جو ہوتا تھا وہ تقسیم کرنا، اس نے وہ بند کر، اس نے کہا کوئی نہیں اللہ کے نام کی، غیر اللہ کے نام کی نہیں، یہ حرام ہے، لوگ بڑے تنگ، یہ بوڑھا وہابی ہو گیا ہے اور اس مولوی نے کیا، مولانا کہتے ہیں میں ایک دن مغرب کی نماز پڑھ کے جو مسجد سے باہر نکلا اونٹے کے میرے پر بڑے لوگ جمع، میں نے کہا خیر ہو، میں جب قریب گیا تو لوگ کہنے لگے یہی ہے وہ مولوی، اسی کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے، میں نے کہا کیا ہوا، کہتے ساری پیسے مار رہی ہیں، میں قریب گیا ساری پیسے لیتی ہوئی تڑپ رہی، اور لوگ کہتے ہیں بوٹا کو اور چال گیا گیارہویں اللہ پہنچا کہ نہیں پہنچا، گیارہویں اب دیکھ کے کیا ہو رہا ہے، بوٹا بھی پریشان، مولانا کہتے ہیں میں سمجھ گیا بھائی یہ حرامی شیطان ہے اور یہ سارے کرتوت اس کے، میں نے بوٹا سے کہا برتن لے کے آ، میں نے کہا برتن کیا لے کے آ، یہ تڑپ رہی ہے مرنے والی ہے، میں نے کہا تم برتن لے کے آ، ادھر وہ برتن لینے کے لیے گیا، میں نے چھٹی اٹھائی، میں نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں نے ایک بھینس کو لگائی نہ جوتی اٹھ کے کھڑی ہو، دوسری بھی کھڑی، تیسری بھی کھڑی، بوٹا آیا میں آ کے دو لے، بس وہ جو میری کرامت تھی وہ پورے پنڈ کے موائد ہونے کا سبب بنا، سارا پنڈ ہی موائد، مولانا محمد طاہر پنگیری اللہ ان کی قبر پہ رحمتوں کی برکھا برسائے، ان کی قبر کو ٹھنڈا فرمائے، انہوں نے بہت کام کیا، بہت کام، ان کی روئداس سن کے بندہ حیران ہو جاتا ہے، حیران ہو جاتا ہے، بڑی ماریں کھائی ہیں، قتل کی تدبیریں ہوئی ہیں، آپ کو شاید یہ پتہ نہیں ان کی سگی ماں 9 سال تک اسے بولی نہیں تھی، 9 سال یہ مجھے میجر صاحب نے بتایا، اور میرا باپ نہیں بولا تھا، میرا دادا اسے کلام نہیں کرتا، بات نہیں کرتا، گھر میں ہی عادت ہو، اور وہ کیا کرتے تھے، وہ سواب اسے بس آ رہی اس بس پہ سوار ہو جا رہے تھے، اور جس طرح وہ دوائیاں بیچنے والے آگے جا کے آواز لگاتے وہاں کھڑے ہو کے سواریوں کی طرف منہ کر کے اللہ کا فرمان سنا، پھر کئی لوگوں نے مارتے، کئی نے دھکے دیتے، کئی نے دروازے سے باہر پھینک دیتے، اور پھر وہ دوسری بس میں سوار ہو جاتے اور پھر اللہ کا فرمان سنا، کہ آج اس کا نتیجہ آپ نے دیکھا پورے خیبر پختونخوا میں، کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں اشاعت نہیں ہے، یا آپ کلاس میں چلے جائیں، کنیر میں چلے جائیں، سباب میں چلے جائیں، آپ سارے لوگ اشاعت ہی اشاعت کے لوگ، بڑے بڑے وزیر ہیں، بڑے بڑے مشیر ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، لیکن ان کا نظریہ جو ہے وہ اشاعت، تو یہ سب کچھ ہوگا
جب آپ بیان کریں گے تو یہ سب کچھ ہوگا، شیطان بھی روڑے اٹکائے گا. ہاں یہ نہیں ہے کہ لوگ صرف روڑے اٹکائیں گے، شیطان بھی پوری کوشش کرے گا. شیطان کبھی نہیں چاہے گا کہ میری کمر آپ توڑ دیں اور آپ لوگوں کو وعید بنا دیں اور لوگوں کو شرک کی دلدل سے آپ نکال لیں، کبھی نہیں چاہے گا. وہ بھی روڑے اٹکائیں. آپ پڑھیں گے سورت آراف میں اور حوامیم میں، وَقَيَّزْنَا لَهُمْ قُرَنَا، ہم شیطان مسلط کرتے ہیں ان پر، وہ ان کے حمیتی بنتے ہیں، شیطان مسلط ہو جاتے ہیں مشرکوں پر. مولانا شفیق الرحمان ایبٹ آباد کے عالم ہوئے، پچھلے چند مہینوں میں ان کا انتقال ہوا، حضرت شیخ کے شاگرد، اللہ کی قبر کو محفوظ فرمائے، رحمت فرمائے. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے جب درس قرآن ایبٹ آباد میں شروع کیا، ایک نوجوان لڑکا ہمارے درس میں آتا تھا مستقل، پھر کچھ دنوں سے وہ نہ آنے لگا. تو میں نے دوستوں سے کہا وہ کیوں نہیں آ رہا، اس کا یار پتہ کرنا چاہیے، بیمار تو نہیں ہے؟ تو ہم اس کے گھر گئے، تو میں نے پوچھا بھی آپ درس میں نہیں آ رہے؟ کہا درس کیسا، آپ تو مستاق ہیں، یدم ہیں اور یا اللہ کے مستاق ہیں آپ. میں نے کہا کیا ہوا تجھے؟ اس نے کہا ہوا کیا ہے، میں درس سن کے آ رہا تھا، اپنی گلی میں جب آیا تو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی صاحب نے آ رہا. انہوں نے کہا میں شیخ عبد القادر جیلانی ہوں. کہاں سے آ رہے ہیں؟ میں نے کہا میں مولانا شفیق الرحمان کے درس سے آ. اچھا اس گستاخ کے درس سے، وہابی اور گستاخ، اس کا درس سنتے ہو؟ خود شیخ عبد القادر جیلانی نے کہا ہے. اب اسے کون بتائے کہ یہ شیخ عبد القادر جیلانی نہیں تھے، تیرا پیو شیطان تھی، اس حرامی نے روح ڈھالا ہوا تھا. شیخ عبد القادر جیلانی قرآن کے درس سے منع کرتے ہیں؟ تو یہ پورے عربے استعمال کرتا ہے. آپ اس جب ہم وہاں پہنچیں گے میں اس کی تشریح کروں گا. پورے عربے استعمال کرتا ہے گمراہ کرتا ہے. شکر کرو شکر، اسے توفیق نہیں ہو رہی اور اللہ اسے توفیق نہ دے، نہ دے. آمین تو کہو. کسی قبر کے اندر داخل ہو کے اگر وہ بولنا شروع کر دے اور وہاں سے آواز نکلنے لگ جائے، شادی کسی بننی؟ کہتے ہیں وہ شادی کہتے ہیں، سنتے نہیں بولتے نہیں. وہ دیکھو تلاوت کر رہا ہے، بول رہا ہے، اور جب آپ کہیں گے بھائی وہ شیطان ہے، اچھا بزرگوں شیطان رکھتے ہو، بڑا حرامی ہے یہ، بڑے حربے استعمال کرتا ہے. دن میں گیارہویں تھی، رات خواب میں آیا ہے، نورانی چہرہ، بڑا جبا کبا. اس کو آگے کہا شاباش، تو میرا بڑا چنگا پوتا رہے، تو گیارہویں دیتی ہے نا، میں پتہ لگ گیا. وہ صبح اور پکا ہو، پکا کرتا ہے لوگوں، تو وہ شرک کرتے ہیں، بدعات کرتے ہیں، ان کی تائید کرتے ہیں، اور اگر نہیں دیتے تو پھر خواب میں آ کے ڈراتا ہے، منیا کے تلے بڑھتا ہے، ان کی چارپائی اور رکھ دیتا ہے. حضرت شیخ القرآن کہتے تھے اس میں کبھی ساڈے کو بھیجو تھوڑی منیا تلے بڑھ، ہمارے پاس کیوں نہیں آتا؟ تو ہر طرف سے پھر مخالفت ہوتا ہے، لوگ بھی مخالفت کرتے ہیں، شیطان بھی مخالفت کرتا ہے، ہر حربہ استعمال کرتا ہے شیطان. میرے والد صاحب سنایا کرتے تھے کہ ایک مزار میں دیا جلتا تھا، لوگ کہتے تھے جو اس کو بجھائے گا نا شل ہو جائے. ایک طالب علم تھا، اس نے کہا میں بجھانا، تو دوسرے طالب علم بھی اس کے ساتھ گیا، اس نے یوں ہاتھ سے یوں بجھایا نا، ہاتھ شل ہو گئی ہے، اس نے دوسرا ہاتھ وہ بھی وہی رہ گیا، اس نے دھوپ مارنے کی کوشش کی وہ بھی وہی، وہ بھی ترکڑا تھا. اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ من چپ کے نہ اس دیوے کے اوپر مارو، بس تو اس کے اوپر مارا نہ دیوا بجھا نہ، سارے آزاد ہو گئے.
تو یہ شیطان کاروائیاں کرتا ہے، پہلے پکڑتا ہے پھر اسے شرک کرنا. ہمارے مولانا محمد امین صاحب سے اترا کے، پتہ نہیں آپ نے نام سنا کہ نہیں سنا، ان کی ہمشیرہ جوانی کی عمر سے ایک گرد نے اسے قابو کیا، اور 40 سال کے بعد اسے چھوڑا، اور وہ مطالبہ کرتا تھا کہ فلاں مزار کی منت مانگو چھوڑ دو، یہ عالم تھے، ان کا مار دے مارنے سے یہ بات ہم نے نہیں. تو ہر حربہ وہ استعمال کرتا، پہلے پکڑتا ہے پھر چھوڑ دیتا ہے. یہ سارے مسائل سارے حالات آپ کے ساتھ پیش آ سکتے ہیں. لوگ فتوے لگائیں، نبی پاک کو نہیں چھوڑا، ان ہذا لشیء عجاب، یہ تو بڑی عجیب بات ہے، سارے معبودوں کا ایک معبود ہے. بنتا کر بلا منہم، سردار جو تھے نا چودھری، وہ اٹھ کے چل دیے اور دوسرے لوگوں سے کہنے لگے امشو، چلو چلو نکلو، بس پھر والا آلیہ دیکھو، اپنے الہوں پر جمے رہو، ان ہذا لشیء عجاب، اس تبلیغ میں کوئی مخفی چیز چھپی ہوئی ہے، یہ کچھ اور چاہتا ہے، کچھ اور چاہتا ہے. رسمی نہیں کہتا وہ، بچوں گل ہو رہے، بچ گل کوئی ہو رہے، وہ کہتے تھے بچوں گل کوئی ہو رہے، اوپر اوپر سے لا الہ الا اللہ، اس کا کوئی مقصد ہے، سرداری چاہتا ہے. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة، یہ آپ کو بھی لوگ کہیں گے، ہم نے یہ بات جو تو بیان کر رہا ہے ہم نے یہ بات نہیں سنی، فی الملة الآخرة، پہلی ملت میں، پہلی امت میں ہم نے بڑے بڑے مفتی سنے، بڑے بڑے خطیب سنے، ان کی 70 سال عمر تھی، حضرت شیخ القرآن یہاں معنی کرتے تھے، اصل للڑ دیوبندیاں بھی سنے آن، للڑ اصل للڑ دیوبندیاں بھی سنے آن، لیکن یہ بات تو ہم نے کسی سے نہیں سنی جو تو بیان کر رہا ہے. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ان هذا الا اختلاق، نہیں ہے یہ مگر کھڑی ہوئی بات ہے. اصل اختلاف اور اصل جھگڑا جو ہو رہا ہے مشرکین مکہ کے درمیان اور امام الانبیاء کے درمیان، وہ جھگڑا کس بات میں تھا؟ لا الہ الا اللہ. میں اس کی تفصیل میں زیادہ نہیں جاتا کہ ہمارے پاس وقت کم ہے، اور میں نے ابھی بہت ساری باتیں، یہ باتیں تو جو میں بیان کر رہا ہوں، آپ اللہ کے فضل سے شاد و توحید سے تعلق رکھنے والے ہیں، علماء سے آپ سنتے بھی رہتے ہیں، درسوں میں بھی آپ سنتے رہتے ہیں، ہماری جماعت کے علماء اسے بیان بھی کرتے رہتے ہیں. اصل میں میں نے اس پر آپ کو انشاءاللہ بیان کرنا ہے، وہ ٹاپک ہوگا اہل سنت اور اہل تشیع کے مابین اصل اختلاف اور جھگڑا کس بات، یہ دو پارٹیاں کیوں بنی، کس بات پہ اصل اختلاف ہے. اس طرف لوگ آپ اولاد کی کیونکہ توجہ کم ہوتی ہے، اس طرح کی کتابیں آپ کم پڑھتے ہیں، اس طرح کی تقریریں آپ کم سنتے ہیں، تو وہ بات آپ کے لیے انشاءاللہ بڑی مفید ہوگی. ایک بات میں تھوڑی سی مسئلہ الہ کی جو اہمیت ہے وہ ذرا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سورۃ آل عمران ہے، سورۃ آل عمران آیت نمبر ہے جی 18، شاہد اللہ انہ
اہم مسئلہ ہے کہ خود خالق کائنات نے اس کی گواہی دی. شاہد اللہ ہو, اللہ نے گواہی دی. بخاری نے شاہدہ کا معنی کیا بینا. اللہ نے بیان کیا, کہاں فی کتب السابقہ, پہلی کتابوں میں, تورات میں بھی انجیل میں بیان کیا, گواہی دی اللہ نے کہ اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. والملائکہ تو, اور گواہی دی ملائکہ نے اپنے ذکر و اذکار کے ساتھ, تسبیحات و تحمیدات کے ساتھ. یا جبریل اس مسئلے کو لے کر انبیاء میں اترتا رہا, بعض علم اور گواہی دی اہل علم نے, مراد انبیاء ہیں. یہ دلیل نقلی ہو گئی از کتب سابقہ, دلیل نقلی ہو گئی از ملائکہ, دلیل نقلی ہو گئی از انبیاء. اللہ نے گواہی دی, فرشتوں نے گواہی دی, اپنے اپنے وقت میں انبیاء نے گواہی دی. قائم بالقسط, وہی اکیلا قائم ہے انصاف کے ساتھ. یہ دلیل اکلی ہو گئی. اللہ نے گواہی دی تورات نے, اس کو بھی ذرا دیکھ لیتے ہیں. سورت بنی اسرائیل ہے, سورت بنی اسرائیل پندرہواں پارہ, اور سورت بنی اسرائیل کی پہلی آیت ہے. مقصود ہمارا دوسری آیت ہے, سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. پاک ہے وہ ذات جو رات کے ایک حصے میں لے گیا اپنے کامل بندے کو, بیت اللہ سے مسجد اقصا کی طرف. یہ معراج کی ابتدا بیت اللہ سے ہو رہی ہے. یہ قرآن پاک نے اس کو ذکر کیا, من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. یہ جو آپ پڑھتے رہتے ہیں کتابوں میں, سیرت کی کتابوں میں, کہ ام حانی کے گھر آپ رہ رہے تھے تو وہاں سے آپ کو معراج کروایا گیا, ام حانی کے گھر. یہ غلط ہے. میں عمرے پہ گیا تو مجھے ضرورت تھا کہ کچھ تبلیغی جماعت کے افراد ملے, وہ مجھے لے گئے جہاں وہ بیٹھے ہوئے تھے. وہ فرمانے لگے کہ ہم یہاں بیٹھتے ہیں, یہ جگہ ہے ہماری. میں نے کہا یہاں بیٹھنے کی وجہ, کہنے لگے یہ ام حانی کا مکان ہے. آپ یہ ستون دیکھ رہے ہیں, ان ستونوں کے رنگ الگ ہیں. میں نے کہا رنگ تو واقعی ان ستونوں کے الگ ہیں کہ یہ ام حانی کا مکان ہے, اس لیے ہم یہاں بیٹھتے ہیں. میں نے کہا کیا اس کی کیا وجہ ہے کہ یہاں سے آپ معراج پہ گئے. میں نے کہا قرآن تو کہتا ہے من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, سیرت کی کتابیں کہتی ہیں ام حانی کا گھر تھا. کوئی بندہ یہ بتا سکتا ہے کہ نبی پاک غیر محرم عورت کے گھر میں رات کیوں بسر کر رہے تھے؟ ام حانی آپ کی محرم ہے, وہ آپ کی چچا داد بہن ہے.
حضرت علی کی بہن ہے، آپ کی چچا زاد بہن ہے، ان کے گھر میں آپ کیوں تھے؟ اپنا گھر آپ کا نہیں تھا، چچا زاد بہن کے گھر آپ کیوں گئے تھے؟ لیکن مورخین کو، اصحاب سیر کو اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ نبوت داغدار ہوتی ہے، نبوت میں الزام لگتا ہے، نہیں، انہوں نے حضرت علی کے گھر کو نوازنا ہے. بس حضرت علی کی بہن تھی، ان کے گھر سے معراج ہوا، یہ بڑی عظمت کی بات، یہ بالکل غلط بات ہے، اس سے نبی پاک کی پوزیشن خراب ہوتی ہے. قرآن کہتا ہے من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، ہم مسجد حرام سے لے کے گئے تھے اپنے نبی کو، اس مسجد اقصا کے گرد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں، دنیاوی بھی دینی بھی. سب و شاداب علاقہ ہے، موسم بڑا خوشگوار ہے، انبیاء کی وہاں قبور ہیں، تو دینی دنیاوی برکتیں رکھی ہیں. کیوں لے کے گئے؟ تاکہ ہم دکھائیں اس بندے کو اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں. انہ وہ سمیع البصیر، یقیناً وہ اللہ ہی ہے، ہر ایک کی پکار کو سننے والا اور ہر ایک کی حالت کو دیکھنے والا. وآتینا موسی الکتاب، اور ہم نے موسی کو کتاب دی تھی. وجعلنا ہدی لبنی اسرائیل، اور ہم نے اس کتاب کو بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنایا تھا. کیا کہتی تھی وہ کتاب؟ کیا منوانا چاہتی تھی وہ کتاب؟ اللہ تتخذوا من دونی وکیلا، وہ کتاب کہنا چاہتی تھی کہ میرے سوا کسی کو کارساز نہ بناؤ، میرے سوا کسی کو مت پکارو، مجھے ہی کارساز سمجھو. وہ کتاب یہ کہتی تھی. ذریت من حملنا معلوم، حرف ندا معروف ہے، یا ذریت، اے اولاد ان لوگوں کی جن کو ہم نے سوار کیا تھا نوح کے ساتھ کشتی میں، یقیناً وہ نوح تھے، یہ ہمارے شکر گزار بندے تھے. ایک تو یہاں سے ثابت ہوا کہ تورات کا مرکزی دعویٰ کیا تھا، تورات اللہ نے کیوں اتاری تھی، یہ بات منوانے کے لیے اتاری، اللہ تتخذوا من دونی وکیلا، کہ میرے سوا کا ساتھ کسی کو نہیں بنانا، میرے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی، میرے سوا غائبانہ حاجات میں کسی کو نہیں پکارنا. لیکن آپ دیکھیں یہ تینوں آیتیں بڑی غیر مردود ہیں. آپ اس کا ترجمہ پڑھیں، کسی کو ترجمہ آپ سنائیں کسی عام آدمی کو. پہلی آیت میں معراج کا ذکر، لے گیا اپنے بندے کو مسجد حرام سے بیت المقدس تک، جس کے گرد گرد ہم نے مرکزیں رکھی، قدرت کی نشانیاں ہم دکھانا چاہتے تھے. یہ بیان کرنے کے بعد اللہ کہتے ہیں اساں موسیٰ کو کتاب دیتی سی، اس کے ساتھ کیا تعلق ہوا کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی، اس کو بعد جب ختم کیا تو اللہ نے کہا ہے اولاد ان لوگوں کی جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کروایا تھا، نوح ہمارا شکر گزار ہوتا تھا. معراج سے حضرت موسیٰ تک، حضرت موسیٰ سے حضرت نوح تک. حیران ہے، حیران مفسرین، مولانا حسین علی نے اسے مردود کیا اور مزیہ. مولانا حسین علی کہتے ہیں سبحان سورت کا دعویٰ ہے، اللہ کی ذات شریکوں سے پاک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، یہ اسی کی قدرت تھی کہ وہ ایک بندے کو مسجد حرام سے بیت المقدس کی طرف لے کے گیا. طاقتوں والا ہے، قوتوں والا ہے، مجبوریوں سے، معذوریوں سے، بے کسیوں سے، شریکوں سے پاک ہے، یہ دعویٰ ہے. مولانا حسین علی کہتی ہیں انہو وہ سمیع البصیر، اس دعوے پر عقلی دلیل ہے، اسے ہی پکارو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، اس لیے کہ ہر ایک کی پکار کو سننے والا اور ہر ایک کی حالت کو دیکھنے والا صرف اللہ ہے، یہ اس دعوے پر عقلی دلیل ہے. وآتینا موسی الکتاب، یہ اس دعوے پر نقلی دلیل ہے، از تورات، یہ دعویٰ کہ میری ذات شریکوں سے پاک ہے، میرے سوا کوئی حاجب رواب کا ساتھ نہیں ہے،
دعوے کو ہم نے صرف قرآن میں بیان نہیں کیا، اسی بات کو تو ہم نے تورات میں بھی بیان کیا، اور آگے کہا کہ حضرت نوح کو جو نجات ملی تھی نا، حضرت نوح کو جو عزت ملی تھی نا، وہ اسی مسئلے کی وجہ سے ملی تھی، مسئلہ توحید کی وجہ سے ملی. تو سارے انبیاء انہوں نے گواہی دی، اللہ نے پہلی کتابوں میں اس مسئلے کو بیان کیا، ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، پہلے صحیفوں میں اس کو بیان کیا، اور اہل علم یعنی انبیاء نے بھی اس بات کی گواہی دی کہ وہی اکیلا انصاف کے ساتھ قائم ہے، لا الہ الا هو العزیز الحکیم، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. نقلی دلائل آپ نے سن لیے، عقلی دلیل بھی سنو، اس لیے کہ غالب بھی وہی ہے اور حکمتوں والا بھی. اہمیت اس مسئلہ الہ کی یہ ہوئی کہ اللہ نے بھی گواہی دی، انبیاء نے بھی گواہی دی، اور ملائکہ نے بھی اس بات کی گواہی دی. دو حوالے صرف آپ لکھ لیں، میں اس کی تفصیل میں جاؤں گا تو دیر ہو جائے گی. سورۃ النحل آیت نمبر 2، اور سورۃ المومن حامیم المومن آیت نمبر 14، ان دونوں آیتوں میں اللہ نے اس مسئلے الہ کو، لا الہ الا اللہ کو پورے جہان کی روح قرار، پورے دین کی روح، پورے دین کی روح اللہ نے اس مسئلے کو قرار دیا، لا الہ الا اللہ